شبیر حسین شاہ صاحب رضا اللہ خان عارف بھائی اور جتنے معززین سٹیج پہ کھڑے ہیں انصاف یوتھ ونگ کی جانب سے ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ جو میرے بھائی سامنے کھڑے ہیں چھاؤں میں کھڑے ہیں ان سے التماس ہے کہ کبھی چھاؤں میں کھڑے ہو کے تبدیلیاں نہیں آتی کبھی چھاؤں میں کھڑے ہو کے نظام نہیں بدلے جاتے اس کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں خون دینا پڑتا ہے پسینہ دینا پڑتا ہے اولادوں کی قربانیاں دینی پڑتی ہیں ہمارے قائد نے اپنے آپ کو قربان کیا وہ جو پرنس چارلس سے اچھی زندگی جی رہا تھا آج کل 804 کے خطاب کے ساتھ جی رہا ہے لیکن عزت کے ساتھ جی رہا ہے غیرت کے ساتھ جی رہا ہے اور ہم کے نبی اپنے جھنڈے گاڑے سلمان زرنوش اور ان کی ٹیم کو کل دعا میں ویلکم کرتے ہیں جی آئیے سب کو ہم ویلکم کرتے ہیں سب احتجاج میں انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ہماری انشاءاللہ خان کی رہائی تک یہ جگہ جگہ جاری رکھیں گے خون کے آخری قطرے تک یہ جگہ جگہ جاری رکھیں گے اور مانسیرا نے اس کا ثابت کیا ہے کہ وہ حضور لوگوں کا شہر ہے ایک غیرت مندوں کے ساتھ ہمیشہ کھڑا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ارادے جن کے پختہ ہو نظر جن کی خدا پر ہو ارادے جن کے پختہ ہو نظر جن کی خدا پر ہو تلازم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے سب سے پہلے آج کا جو ایجنڈا ہے وہ عمران خان کی رہائی کے لیے یہاں پہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر تھے جنہوں نے اس پارٹی کے ساتھ لڑائی کی میرے پاکستانیوں یہ یاد رکھے یہ ذمہ داری صرف پاکستان کے انسان کی اکیلی نہیں ہے کیا 1947 میں پاکستان اس خاطر بنا تھا کہ آپ ڈاکو آپ لٹیرے آپ بدماش آئین کو بھی توڑے آپ اس پاکستان کو کچوریاں کریں اور جو پاکستان کے آئین کے خلاف ہوگا ہم اس کے خلاف ہیں ہم کسی سے نہیں ڈرتے ہم مسلمان ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ کلمے کی طاقت ہے اور ہمارے بہادر لیڈر عمران خان کے ہم سپاہی ہیں جو ادارہ بھی برداشت کرے گا ہم کسی کی برداشت قبول نہیں کریں گے ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان کی ساتھ جو بھی ہیں اور عمران خان کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ کون بچائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان عمران تیرا جان نثار آج اللہ نے ہمیں لیڈر دیا تو وہ عمران خان ہے جو کہ امت مسلمہ کے لیڈر ہے تو وہ جیل میں رہے اور ڈاکو جیل سے باہر یہ بدماشی کرنے رہے میرے پاکستان کے جتنے لوگ تھے جس پارٹی سے بھی تعلق تھے اٹھے اس ملک کو بچائیں اس ملک کے لیے لوگوں نے قربانیاں دی کئی بہنوں نے اپنے بھائی قربانی اٹھا رہے ہیں میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ یاد رکھیں کہ انصاف اور پاکستان کے درمیان
گی تو یا آپ رہیں گے یا ہم رہیں گے انشاءاللہ ہم کسی کی برداشت نہیں مانیں گے ہم آئین پاکستان کے آئین کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے جس طرح جس جذبے سے تیر چوک ہم گئے تھے انشاءاللہ کہ سارا جلد ہو سکے عمران خان کو رہا کرو ورنہ آپ کو ہم ملک چلانے نہیں دیں گے ہم روزہ لاکھ کریں گے ہم لاکھ قانونی